کراچی کی ایک آرٹ گیلری میں نامور مصورہ شازیہ سلیمان کے تخلیق کردہ فن پاروں کی سولو نمائش ہوئی۔ مصوری کے ان فن پاروں کو نہایت خوبصورت انداز میں تخلیق کیا گیا۔ گھڑیاں، شطرنج کے پیادے، عقاب اور بہت کچھ، جو سب کچھ وقت بدلنے کی علامت تصور کیے جاتے ہیں۔ میرا ایک ریلک ہے اور کینوس پہ کیا ہے، تھیم ہے ٹائم اور اس کے ڈفرینٹ فیزز، پاسٹ، پریزنٹ اینڈ فیوچر، اس کا ہماری زندگیوں میں کنیکشن، اور وہ کنیکشن ہے میموریز۔ نمائش میں فن مصوری کے دلدادہ افراد نے شرکت کی اور وقت کو قید کرتے ان فن پاروں کو بے حد سراہا۔ بڑی محنت سے یہ انہوں نے کام کیا ہے، ڈفرینٹ ٹیکسچر دیے ہیں، انہوں نے ٹائم کو ڈفرینٹ اینگل سے دیکھا ہے اور اس کو خوبصورت کرنے کی کوشش کی ہے۔ فن مصوری کے منفرد لیکن دیدہ زیب رنگوں کا احاطہ کیے ان فن پاروں کی نمائش یکم نومبر تک مقامی آرٹ گیلری میں جاری رہے گی۔ یقیناً وقت کو قید نہیں کیا جا سکتا، لیکن اس کی خوبصورت یادوں کو یقیناً قید کیا جا سکتا ہے، اور یہی سب کچھ نظر آیا شازیہ سلمان کے ان دلکش شہپاروں میں۔ کیمرامین شفیق دلشاد کے ساتھ نصرت وسیع، ڈان نیوز، کراچی۔